اچھا، کل ملا کے ابھی تک میوزیم کے اندر ہمیں صرف مجسمے اور مجسمے ہی نظر آئے ہیں، اور مختلف قسم کے مجسمے جو ہے وہ مختلف قسم کے جانوروں اور بلاؤں سے لڑتے ہوئے، اور اس کے علاوہ جو محل کا ماڈل ہے کنسٹرکشن کا وہ ادھر بھی انہوں نے بنایا ہوا ہے. اکروپولس میوزیم، دوسرا میوزیم نہیں، اکروپولس میوزیم. اور یہ نیشنل میوزیم نہیں ہے، اکروپولس میوزیم ہے. نیشنل میوزیم جو ہے وہ دوسری جگہ پر ہے. کوشش کریں گے کہ اس کو بھی وزٹ کریں اور آپ کو دکھائیں. I don't know.
السلام علیکم. ہاں جی اچھا نیٹ کا مسئلہ ہوگا. میں نے بولا تھا کہ ابھی میوزیم میں ہم وزٹ کر رہے ہیں, تو میوزیم کو وزٹ کر کے یہاں پہ ویڈیو وغیرہ بنا رہے ہیں, تو وزٹ کر کے باہر نکلتے ہیں تو کچھ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے ہاں جی, تھکا ہار کے ابھی بیٹھ گئے ہیں. میوزیم اتنا بڑا تو نہیں ہے لیکن تھکاوٹ ہو گئی ہے گھوم گھوم کے. کل ملا کے یہاں پہ جو پتھروں کے اوپر کیا کہیں اس کو, کھود کے بنائی گئی تصویری شکل میں انہوں نے ہسٹری بتائی ہے. یہ اس طرف بھی کھڑے ہوئے ہیں, یہ پتہ نہیں اس طرف والوں کی جگلیاں کر رہے ہیں یا رائٹ سائڈ پہ جو ہے وہ ریسٹورانٹ ہے میوزیم کے اندر ہی. یہاں پہ بیٹھ کے آپ کھانا کھا سکتے ہیں, کافی پی سکتے ہیں یا کسی قسم کا بھی آپ ریسٹ کر سکتے ہیں. ایک یہاں پہ ہسٹری کے متعلق یہ اندر گیلری آپ کو یہ نظر آئے گی, اور وہاں سے کتابیں آپ لے سکتے ہیں ہسٹری کے متعلق. اور مزید یہ گراؤنڈ فلور ہے. یہ اس بیچارے کا پتہ نہیں پیٹ ہی انہوں نے غائب کر دیا. کوئی نہیں, خیریت. پیچھے جو ایک اسپیسیفک رائٹ سائڈ پہ میوزیم کے ایک سیکشن ہے جہاں پہ بڑے بڑے مجسمے ہیں, اور وہ مجسمے جو ہے وہ میرے خیال کھدائی کے دوران جو ہے دریافت ہوئے ہیں. اس ایریے میں انہوں نے کہا جی کہ آپ فوٹوگرافی نہیں کر سکتے, ویڈیو نہیں بنا سکتے, باقی سارے کے سارے میوزیم میں آپ ویڈیو بھی بنا سکتے ہیں, فوٹوگرافی بھی کر سکتے ہیں, لیکن اس اسپیسیفک ایریے کے اندر یا سیکشن کے اندر آپ نہیں بنا سکتے. ابھی ہم ایگزٹ کی طرف جا رہے ہیں اور باہر جائیں گے میوزیم سے, کیونکہ ابھی ہمارا وزٹ یہاں میوزیم کے اندر ختم ہے.
टिकट लाने में जाना है। बैग लाने का यहाँ पे जो हमने बैग जमा करवाया था वो बैग अभी वापस लेंगे और फिर बाहर चलते हैं। थैंक यू, हैव अ नाइस डे। एग्जिट टिकट शॉप है ना, ये यहाँ पे शॉप है जी म्यूज़ियम के हवाले से। म्यूज़ियम के अंदर जो चीज़ें और मुजस्मे वगैरह पड़े हुए हैं उनके रिलेटेड ही मेरा ख्याल है कोई जो बनावटी चीज़ें हैं और हिस्ट्री के मुतलिक। यहाँ से आप कोई गिफ्ट वगैरह या मुजस्मे वगैरह अगर कोई बंदा लोग ख़रीदते हैं यहाँ पे, जिनके लिए ये बुरी चीज़ नहीं है वो लोग ख़रीदते हैं, जिनके लिए अलाउड है मजहबी लिहाज से भी और सकाफ़ती लिहाज से भी। एनीवेज निकलते हैं अभी बाहर। ये जो नीचे ग्राउंड नज़र आ रही है ये कंस्ट्रक्शन, ये उस वक्त की मेरा ख्याल है ये रूइन है, उस वक्त का ये टॉप हुआ करता था नीचे ये नज़र आ रहा है। अभी इसके ऊपर उन्होंने न्यू कंस्ट्रक्शन करके एक तो गैलरी बना दी है और म्यूज़ियम बना दिया है। Thank you.